बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 14 जून 2024 रोज़ जुमअतुल मुबारक। सऊदी अरब की जो खबरें हैं उसका आपको खुशामदीद कहते हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मशायर मुकस्सा ट्रेन सर्विस का आगाज़ हो गया। मिना से अरफात के दरमियान 9 स्टेशन पर रुकेगी। मशायर मुकस्सा ट्रेन की सर्विस जो है वो जुमेरात से शुरू कर दी गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक मशायर मुकस्सा ट्रेन मिना मुजफ्फर और अरफात के दरमियान 9 मुख्तलिफ स्टेशन के लिए चला करेगी। सऊदी रेलवे ने कहा मशायर मुकस्सा ट्रेन की तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं और इसे सर्विस में लाया गया है। मिना मुजफ्फर और अरफात के दरमियान 17 ट्रेनें चला करेंगी जिनमें सलामती के आला असूलों का ख्याल रखा गया है। सऊदी रेलवे ने कहा है कि मशायर मुकस्सा ट्रेन के लिए 7,500 वक्ती मुलाजमीन के साथ मुआहदा हो गया है। आजमीन की खिदमत पर मामूर ये अमला जो है अंग्रेज़ी, उर्दू, इंडोनेशी, तुर्की और दीगर ज़ुबानों का माहिर है। वाज़ेह है कि मशायर मुकस्सा ट्रेन साल 2010 से काम कर रही है। ये सिर्फ हज के दिनों में मिना मुजफ्फर और अरफात के दरमियान चलती है। कीमती लम्हात को फ़ोटोग्राफ़ी में ज़ाया ना करें, वज़ारत हज का मशवरा। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने आज़मीन हज से कहा है कि वो इन लम्हात में दुआओं का ख़ुसूसी एहतमाम करें, कीमती वक्त को तस्वीर बनाने और फजूल बातों में ज़ाया ना करें। वज़ारत हज और उम्रा ने ट्विटर अकाउंट पर कहा मस्जिद हरम में ज़्यादा वक़्त इबादत में गुजारें, अल्लाह से रहमो करम की दुआएँ नीज़ नमाज और तस्बीह का एहतमाम करें क्योंकि ये वक्त सबसे अहम है। वज़ारत ने आज़मीन हज से कहा इन लम्हात की कदर करें, खाना काबा में अपना कीमती वक्त जो है दुआएं करने में गुजारें, फ़ोटो और वीडियोग्राफी में मसरूफ़ होकर इन लम्हात को ज़ाया मत करें। आज़मीन की मरहलावार मिना रवानगी। हज के पहले मरहले का आगाज़ आज से होगा। मक्का मुकर्रमा में दुनिया भर से आए हुए आज़मीन हज मिना रवाना होने के लिए तैयार हैं। आज़मीन के काफ़िलों को मरहलावार जो हैं जुमेरात साजुल हज्जा की निसफ शब के बाद से मिना की आरज़ी खैमा बस्ती में पहुँचाना शुरू कर दिया गया है। आज़मीन ने जो है उनकी मिना रवानगी का अमल जो है आज बरोज़ जुमा 8 ज़ुल्हज्जा को भी जारी रहेगा। इसके साथ ही हज 1445 हिजरी के मनासिक की अदायगी के पहले मरहले की जो है बाकायदगी शुरू हो जाएगी। मक्का मुकर्रमा के मुख्तलिफ इलाकों में मुकीम दुनिया भर से आने वाले हाजियों को खिदमत फराहम करने वाले इदारों की जानब से शेड्यूल जारी कर दिए गए हैं ताकि उसके मुताबिक आज़मीन एहराम बांध कर मनासिक हज की अदायगी के लिए तैयार हो जाएँ। मुअल्लिमीन की जानब से आज़मीन की सहूलत के लिए मुख्तलिफ ज़ुबानों के मुतरजमीन की सहूलत भी दी गई है ताकि आज़मीन बर वक्त एहराम बांध कर मनासिक हज की अदायगी के लिए रवाना हो सकें। हज के अज़ीमुश्शान इज्तिमा को कामयाब बनाने के लिए सऊदी अरब की जानब से इंतहाई आला इंतज़ामात किए गए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अहलकारों समेत हज ऑपरेशन में वज़ारत सेहत, शहरी दफ़ा, म्यूनसिपैलिटी, टेली कम्युनिकेशन महकमा मौसमियात और दीगर सर्विस फराहम करने वाले इदारों की टीमें भी मिना की आरजी खैमा बस्ती में मौजूद हैं। मुख्तलिफ शहरों से आने वाले सऊदी स्काउट्स जो हैं वो भी मिना की आरजी खैमा बस्ती में पहुँच गए हैं, जबकि वज़ारत तजारत जो है उनकी जानब से भी तफ्तीशी टीमें मशायर मुकद्दसा में तैनात की गई हैं। अज़ाही जो है अल अज़ाही प्रोजेक्ट के तहत 10 लाख जानवर कुर्बानी के लिए लाए गए हैं। सऊदी अरब में अल अज़ाही मनसूबा गुज़श्ता 4 दहाइयों से कामयाबी से जारी है। हाजियों की जानब से की जाने वाली कुर्बानी के गोश्त को जो है तिबी ज़वाबत के मुताबिक महफूज करके न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि बैरून मुल्क भी ज़रूरतमंद फैमिलीज़ में तकसीम किया जाता है। अल अज़ाही प्रोजेक्ट के जनरल सुपरवाइज़र डॉक्टर उमर अतिया ने जो है बात करते हुए कहा कि आलमी सतह पर सर्विसेज और अशिया की कीमतों में होने वाले इजाफे के बावजूद अज़ाही प्रोजेक्ट के तहत की जाने वाली कुर्बानी के रेट में कोई इजाफा नहीं किया गया। इस साल भी कुर्बानी के लिए 720 रियाल फी जानवर मुकर्रर किए गए हैं। डॉक्टर उमर का कहना था कि अल अज़ाही प्रोजेक्ट के लिए इस साल 10 लाख के करीब मवेशी दरामद किए गए हैं। कोपन्स की फ़रोख्त के लिए निगरान इदारों के साथ मिलकर मुनज़्ज़म अंदाज में मुरतब किए गए मनसूबे के तहत काम किया जा रहा है। अल अज़ाही प्रोजेक्ट के कोपन्स की फ़रोख्त न सिर्फ मक्का मुकर्रमा बल्कि दीगर शहरों में भी की जाती है। हमारा मकसद हाजियों को फ़र्जी कुर्बानी कराने वालों से महफूज रखना है। उनका कहना था मिना में कायम अज़ीमुश्शान अज़ाही मनसूबे का कॉम्प्लेक्स 8 बड़े कंपाउंड्स पर मुश्तमिल है जिसका मजमूई रकबा 10 लाख मुरब्बा मीटर है। अल अज़ाही प्रोजेक्ट के तहत 7 कंपाउंड्स छोटे मवेशियों के लिए जबकि एक मज़बा खाना बड़े जानवर जिनमें गाय, बैल और ऊँट शामिल हैं उनके लिए मखसूस है। कंपाउंड में मवेशी ज़िबह करने और उनका गोश्त महफूज करने के लिए फ़ी घंटा जो सलाहियत है वो 13,000 जानवरों की है। अल अज़ाही प्रोजेक्ट के तहत कायम किया गया दुनिया का सबसे बड़ा कोल्ड स्टोरेज सिस्टम काम कर रहा है जिसमें बैक 10 लाख से ज़ायद ज़िबा शुदा जानवरों का गोश्त बआसानी महफूज किया जा सकता है। मिज़बा खाने के हवाले से डॉक्टर अतिया का कहना था कि हज
حج سیزن کے لیے 25,000 ماہرین کی خدمات حاصل کی جاتی ہیں، جن میں ویٹرنری ڈاکٹر، قصاب اور معاونین شامل ہیں۔ گوشت کی تقسیم کے سوال پر ان کا کہنا تھا کہ جو گوشت کا شعبہ ہے ان کا وہ انتہائی لاجسٹک کا شعبہ زبردست ہے، جس کے ذریعے قربانی کے جانوروں کے گوشت کو جدید ترین ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہوئے محفوظ کرنے کے بعد مختلف شہروں میں قائم 400 فلاحی انجمنوں تک پہنچایا جاتا ہے، اور اس کے علاوہ دنیا کے 25 ممالک میں موجود سعودی عرب کے سفارت خانوں کے ذریعے ضرورت مند خاندانوں میں بھی گوشت تقسیم کیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کی ترقی قابل ذکر ہے۔ سعودی عرب کی اکانومی 2025 میں مزید مضبوط ہو جائے گی۔ بی ایم آئی کے جاری کردہ تخمینے نے فچ سولوشن سے وابستہ ریسرچ کمپنی نے انکشاف کیا۔ سعودی اکانومی 2024 میں 0.7% کی متوقع نمو کے مقابلے میں 2025 میں مضبوطی سے مزید بحال ہو جائے گی، جس میں 5% کا اضافہ ہوگا۔ بی ایم آئی اس نے رپورٹ کی ہے اور توقع ظاہر کی ہے کہ سعودی عرب میں تیل کے علاوہ اکانومی اگلے سال مزید 4.4% بڑھے گی۔ 2025 میں ویژن کو حاصل کرنے کے پروگراموں کے اندر کچھ جو وسط مدتی ڈیڈ لائن سے پہلے سرمایہ کاری میں مزید اضافہ ہوگا۔ سال 2024 تک سعودی عرب کی 32 یونیورسٹی دنیا کی مؤثر 3 یونیورسٹیوں میں شامل۔ جامعات اور تعلیمی اداروں کے عالمی معیار کے جانچ کے لیے مرتب کی گئی انڈیکس میں دی ٹائمز نے سال 2024 کے لیے اقوام متحدہ کے پائیدار ترقی کے اہداف پر یونیورسٹیوں کے اثرات کی لسٹ جاری کی ہے۔ اس درجہ بندی میں سعودی عرب کی 32 جامعات بھی شامل ہیں، جنہوں نے سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ کے حصول میں غیر معمولی کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ پاکستان کی حکومت کا ایک اور کارنامہ، نان فائلرز لندن، پیرس اور نہیں جا سکیں گے، صرف عمرہ اور حج کرنے کی اجازت ہوگی۔ پاکستان کی وفاقی حکومت نے بجٹ میں نان فائلرز کے بیرون ملک سفر پر پابندی کی تجویز دے دی۔ جو ایف بی آر ہے اس کے چیئرمین نے کہا ٹیکس گوشوارے جمع نہ کروانے والے بیرون ملک سفر نہیں کر سکیں گے۔ پاکستان کے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے سینیٹ کی قائمہ کمیٹی میں بات کرتے ہوئے کہا کہ این ٹی آئی نمبر کے بغیر لندن، پیرس اور تھائی لینڈ نہیں جا سکیں گے۔ نان فائلرز کو صرف حج اور عمرہ پر جانے کی اجازت ہوگی۔ شوہر گنجا نکلا، شادی کے دوسرے دن ہی بیوی نے خلا کا مطالبہ کر دیا۔ آپ نے بہت سے وہ ایسے لطیفے سنے ہوں گے، لیکن یہ حقیقی بات ہے۔ شادی شدہ مردوں کی جانب سے عموماً یہ شکوہ کیا جاتا ہے کہ خواتین میک اپ کر کے انہیں دھوکہ دیتی ہیں۔ نقلی پلکیں، لینز اور نقلی بال لگا کر وہ اپنی ظاہری شخصیت بدل دیتی ہیں۔ میک اپ کی تہوں کی وجہ سے خواتین کی جو اصلی چہرہ ہے وہ چھپ جاتا ہے۔ لیکن کچھ مصر میں ایسا ہوا جو سب کے برعکس تھا۔ ایک ماڈل خاتون نے مصری عدالت میں خلا کا کیس اس لیے دائر کر دیا کہ شادی کے بعد انہیں پتہ چلا کہ ان کا شوہر گنجا تھا۔ العربیہ کے مطابق شکایت کرنے والی خاتون کی وکیل نے تفصیلات بتاتے ہوئے کہا، میری موکل کو اس وقت شدید صدمہ ہوا جب شادی کے دوسرے دن اسے پتہ چلا کہ ان کا شوہر گنجا ہے۔ وکیل کے مطابق منگنی کے پورے عرصے کے دوران انہوں نے وگ پہن رکھی تھی اور تو اور اپنی زلفوں پر ہر وقت اتراتے رہتے تھے، اپنے برانڈڈ شیمپو کا ذکر بھی کرتے تھے۔ خاتون کو اس وقت حقیقت کا علم ہوا جب دوسرے دن انہوں نے وگ اتار دی، جس کے بعد دونوں میں تلخ کلامی ہوئی اور طیش میں آ کر شوہر نے بیوی پر ہاتھ بھی اٹھا لیا۔ بیوی نے شادی کے چوتھے دن گھر چھوڑ دیا اور عدالت میں شوہر پر دھوکہ دہی کا الزام لگا کر خلا کا مطالبہ کر دیا۔ عدالت کے چکر کاٹنے کے بعد بالآخر خلا کا فیصلہ ہو گیا، تاہم مذکورہ شخص خاتون کو ان کا جہیز میں لایا گیا سامان دینے سے انکاری ہے۔ وزارت تجارت نے 260 اینکر ساؤنڈ کور سپیکر ماڈل A3102 اور اینکر ورک پاور کانف S3 سپیکر ماڈل A3302 تیاری کا سال مارچ اور اپریل 2023 ان کی واپسی کا اعلان کیا ہے، کیونکہ لیتھیم بیٹری جو ہے اس کے زیادہ گرم ہونے کے امکان کی وجہ سے آگ لگنے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ وزارت نے آپ سے پروڈکٹ کا استعمال فوری طور پر بند کرنے، پروڈکٹ کی تصدیق اور تبدیلی کے لیے کمپنی سے رابطہ کرنے یا خریداری کی پوری رقم واپس کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ امام ترکی بن عبداللہ رائل ریزرو ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے سعودی عرب کے شمال مشرق میں قدرتی اور جنگلی حیات کی زندگی کے مختلف عناصر کو بحال کیا۔ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے مطابق اور سعودی گرین انیشیٹو کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے مختلف معدوم ہونے والی خطرے سے دوچار جانوروں کی نسلیں ہیں ان کی حفاظت کی ہے، جس میں غزال، بسٹرڈ اور سرخ گردن والے شتر مرغ کے ساتھ ساتھ عربی اوریکس ہیں اور ان کو بھی وہاں پر محفوظ کیا ہے۔ سعودی عرب کا حج سیزن کے لیے 6 لاکھ ٹن گندم کا ذخیرہ۔ سعودی عرب کی پبلک اتھارٹی برائے فوڈ سیکیورٹی نے حج سیزن 1445 ہجری کے لیے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے علاقوں میں اپنی برانچز وہاں پر آٹے کی تیاری کے انتظامات کیے ہیں، اور فوڈ سیکیورٹی اتھارٹی کے گورنر انجینئر احمد الفارس نے وضاحت کی ہے کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے علاقوں میں اتھارٹی کی شاخوں میں گندم کا ذخیرہ 6 لاکھ ٹن سے زیادہ ہے، جبکہ فلور ملوں کی برانچز میں آٹے کا ذخیرہ موجود ہے جہاں 7 لاکھ سے زیادہ بیگ موجود ہیں۔
حج کے سیزن میں روزانہ 3 ملین کیوبک میٹر سے زیادہ میٹھے پانی کی تیاری۔ سعودی عرب کی واٹر اتھارٹی کے سرکاری ترجمان سلطانہ رانچی نے العربیہ سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ بحر احمر کے ساحل پر پانی صاف کرنے کا کارخانہ جو ہے وہ لگایا گیا ہے، اور جو ہے اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ صاف شدہ پانی منفرد ٹرانسپورٹیشن سسٹم کے ذریعے مقام گرما کے آبی ذخائر تک پہنچایا جاتا ہے، وہاں سے اسے محفوظ بنانے کے لیے ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک تک پہنچا دیا جاتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔